السلام علیکم. میں شریف النساء قاضی آج پھر حاضر ہوں ایک اچھی بات کو لے کر. پروفیسر والٹر مشیل نے اپنے کلاس کے بچوں کو ایک ٹافی دی اور کہا کہ 10 منٹ تک کوئی بچہ اسے نہیں کھائے گا. یہ کہہ کر وہ باہر چلے گئے. 10 منٹ کے بعد لوٹ کر آئے تو انہوں نے پایا کہ صرف 7 بچے ایسے ہیں کہ جنہوں نے اس ٹافی کو نہیں کھائی تھی. پروفیسر والٹر نے ان 7 بچوں کے نام اپنی ڈائری میں خاموشی سے نوٹ کر لیے. ایک عرصے کے بعد انہوں نے وہ ڈائری نکالی. ان بچوں کے بارے میں معلومات حاصل کی، وہ 7 بچے جنہوں نے ٹافی نہیں کھائی تھی، اور انہوں نے پایا کہ وہ 7 بچے بڑے ہو کر ایک کامیاب زندگی گزار رہے ہیں. پروفیسر والٹر نے ان باقی کے بچوں کے بارے میں بھی معلومات حاصل کی تو پتہ چلا کہ وہ ایک عام سی زندگی گزار رہے ہیں، اور ان میں کچھ افراد تو ایسے تھے کہ جو بہت سخت معاشی اور معاشرتی، اکنومیکلی اور سوشلی حالت کا سامنا کر رہے تھے. پروفیسر والٹر کی اس تحقیق کو، اس ریسرچ کو کافی پذیرائی ملی اور مارش میلو تھیوری کے طور پر وہ منظر عام پر آئی. اس تحقیق سے، اس ریسرچ سے 2 نتائج اخذ کیے گئے. نمبر 1، جو لوگ 10 منٹ بھی صبر نہیں کر سکتے وہ زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. اور نمبر 2، جو لوگ زندگی میں کامیاب ہوتے ہیں ان میں اور بہت ساری خوبیوں کے ساتھ ایک خوبی صبر کی بھی پائی جاتی ہے، کیونکہ جن میں صبر ہوتا ہے ان میں قوت برداشت ہوتی ہے، اور قوت برداشت، صبر انسان کو کیسے بھی مشکل حالات کا سامنا کرنے کی ہمت دیتا ہے. صبر کے لغوی معنی ٹھہرنا، رکنا یا اپنے نفس کو روکنا ہے. موجودہ دور میں بے صبری اور وقت سے پہلے مقصد کو حاصل کرنے کا مزاج عام ہوتا جا رہا ہے، اور اس کا اثر سماجی رشتوں پر، سماجی زندگی پر، انسانی رشتوں پر بھی دیکھا گیا ہے. ایک عام سی بات ہے کہ جب ہم کوئی بیج بوتے ہیں یا پودا لگاتے ہیں تو اس کے سائے میں بیٹھنے کے لیے یا اس کا پھل کھانے کے لیے ہمیں صبر کرنا ہوتا ہے، انتظار کرنا ہوتا ہے. لیکن اپنے وقت سے پہلے اپنے مقصد کو حاصل کرنے کا جو مزاج ہے اس کی وجہ سے انسانی زندگی پر منفی نیگیٹو اثرات پائے گئے ہیں. انسانی رشتے بکھر رہے ہیں. ازدواجی زندگی میں میاں بیوی کے درمیان کشیدگی بڑھتی جا رہی ہے. بھائی بہن کے درمیان، ساس نندوں کے درمیان،
دیرانی जेठानी के दरमियान, औलाद और माँ बाप के दरमियान दूरियां बढ़ती जा रही हैं, और ये दूरियां इस हद तक बढ़ जाती हैं कि एक दूसरे के वजूद को, एक दूसरे की हाज़िरी को भी उन्हें कबूल नहीं है, बर्दाश्त नहीं है। इसी तरह से दूसरे रिश्तेदारों के साथ, अज़ीज़ व अक़रबा के साथ, दोस्तों के साथ जो रिश्ते हैं उनमें भी दरारें पड़ जाती हैं। दुकानदार अपने ग्राहक से उलझ पड़ता है, पड़ोसी अपने दूसरे पड़ोसी को बर्दाश्त नहीं कर पाता, सर्विस में कलीग दूसरे कलीग को अपना दुश्मन समझता है। ये जो बेसब्री है उसके असरात जो इंसानी ज़िंदगी पर देखे गए हैं, इस पर इंशाअल्लाह हम तफसील से फिर कभी गुफ्तगू करेंगे। लेकिन एक बात मैं यहाँ ज़रूर कहना चाहूँगी कि जिनके वालिदैन बुज़ुर्ग हैं, बीमार हैं, कमज़ोर और नातवा हैं, और ज़ईफ़ी की वजह से, बीमारी की वजह से, कमज़ोरी की वजह से उनके मिजाज में चिड़चिड़ापन आ गया है, वो कराहते रहते हैं, चिल्लाते रहते हैं, औलाद को चाहिए कि इन हालात में बहुत सब्र तहम्मुल से काम ले। यहाँ मैं ये भी कहूँगी कि वो वालिदैन कि जो बुज़ुर्ग हैं, ज़ईफ़ हैं, नातवा हैं, बीमार हैं, उनको भी अपनी औलाद को थोड़ा स्पेस देना चाहिए। औलाद की भी अपनी मसरूफ़ियात होती हैं। उन ज़ईफ़ुल उम्र वालिदैन को जो तकालीफ़ है, उन तकालीफ़ को बर्दाश्त करने की कोशिश करनी चाहिए। उन्हें भी सब्र तहम्मुल से काम लेना चाहिए। कुरान और हदीस की रोशनी में हम देखें तो अल्लाह ताला का इरशाद है, इन्नल्लाह माअस साबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। अल्लाह का वादा है कि जो लोग मैंने उनको जो अता नहीं किया है या उनके पास जो कुछ नहीं है उस पर वो सब्र करेंगे तो मैं उससे कई गुना ज़्यादा उन्हें अता करूँगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो पूरी ज़िंदगी सब्र करने में और लोगों को सब्र की तलकीन करने में गुज़री है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अल्लाह का पैगाम लेकर लोगों के पास गए तो लोगों ने उन्हें न सिर्फ जिस्मानी बल्कि ज़हनी अज़ियतें भी पहुँचाईं। उन्हें तरह तरह के नामों से पुकारा गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कूड़ा भी फेंका गया, उनके घर में भी कूड़ा फेंका गया। जब सजदे में थे तो उनके ऊपर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ऊँट की होजरी को लाकर रख दिया गया और आप सजदे से अपनी गर्दन को उठा न पाए। आपने इन हालात में भी सब्र किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलादों में जो नरीना औलादें थीं, जो लड़के थे, वो तो बचपन में ही अल्लाह को प्यारे हो गए थे और 4 लड़कियों में से 3 लड़कियां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में ही अल्लाह को प्यारी हो गई थीं। और इन हालात में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र से काम लिया। ताइफ शहर के लोगों ने, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ से गुज़रने वाले होते थे वहाँ कतार में खड़े हो जाते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर बरसाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लहूलुहान कर देते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र किया। कई कई दिनों तक फाके किए, पेट पर पत्थर बांधे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र किया। जब जब सब्र का ज़िक्र होता है तब तब सब्र अय्यूब अलैहिस्सलाम को भी
یاد کیا جاتا ہے۔ ایوب علیہ السلام کو اللہ نے تمام نعمتوں سے نوازا تھا۔ ان کے 7 یا 14 ان کے لڑکے تھے، بے شمار مویشی تھے، لے لہاتے کھیت کھلیان تھے، پھلوں سے لدے ہوئے درختوں کے باغات تھے، لیکن اللہ نے ان کی بھی آزمائش لی۔ گھر کی دیوار گرنے سے تمام لڑکے انتقال فرما گئے، تمام مویشی بھی اسی طرح کے ایک حادثے میں مر گئے، کھیت کھلیان جل گئے، باغ اجڑ گئے۔ ایوب علیہ السلام نے صبر سے کام لیا، اللہ کا شکر ادا کیا۔ ایک اور آزمائش آئی، ایوب علیہ السلام کے پورے جسم میں ایسے پھوڑے نکل آئے کہ جن کے زخم میں کیڑے پڑ گئے، اور لوگوں نے ایوب علیہ السلام کو شہر بدر کر دیا، شہر سے باہر بیابان میں ان کو چھوڑ آئے، اور اس حالت میں اکیلے تن تنہا بے یار و مددگار 16 برس گزارے۔ صرف ان کی ایک بیوی ان کے ساتھ رہیں جو ان کی خدمت کرتی تھیں۔ ایوب علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی، اللہ نے ان کی دعا قبول کی، نہ صرف ان کو شفا عطا فرمائی بلکہ جو کچھ ان کے پاس سے لے لیا تھا اس سے کئی گنا زیادہ ان کو دوبارہ عطا کیا۔ اس بات کا ذکر سورہ انبیاء میں دیکھنے کو ملتا ہے۔ کسی نے سچ کہا ہے کہ آزمائشیں اللہ کا اپنے بندوں پر پیار ہے، اور صبر بندے کا اپنے اللہ کے لیے پیار ہے۔ پی جا ایام کی تلخی کو ہنس کر ناصر، پی جا ایام کی تلخی کو ہنس کر ناصر، غم کو سہنے میں بھی قدرت نے مزہ رکھا ہے، غم کو سہنے میں بھی قدرت نے مزہ رکھا ہے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک اچھی بات کو لے کر۔ اللہ حافظ۔